अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मुश्ताक अहमद आज़ाद। मुस्कराइए, आप नारान में हैं। और इस वक्त हम नारान की एक मानी जानी और मारूफ शख्सियत मोहम्मद बाबर शफ़ी एडवोकेट साहब हैं और स्नो लैंड होटल के ऑनर हैं। पिछले 12-14 साल से नारान में मेहमानों के लिए खिदमत अंजाम दे रहे हैं। एडवोकेट साहब, आपका बहुत शुक्रिया दुआ न्यूज़ को टाइम देने का। नाज़रीन, नारान में कारोबारी शख्सियात के लिए बेपनाह मसाइल हैं। रात को मोहसन साहब से हमारी गुफ्तगू हो रही थी, डिमांची वाले। उन्होंने कहा जी, जो नारान से फ्लड रोकने के लिए, नारान की फ्लड बचाने के लिए कुछ लोग रेत उठाया करते थे, तो वो हमें सैकड़ा 2500 के लाते थे, और अब जो हम वहाँ से लेके आ रहे हैं वो एक सैकड़ा जो है वो हमें 15,000 का पड़ रहा है। तो कारोबारी शख्सियत के लिए हर हवाले से बड़ी परेशानियाँ हैं, बहुत तंगी है, बहुत टेंशन है। कोई रिकॉर्ड नहीं है। 3.5 महीने का, बहुत ज़्यादा हुआ तो 4 महीने का सीज़न है, उसमें भी आपको इतनी परेशानी है। तो सर ज़रा बताएं कि यहाँ नारान कब आए और इस खिदमत का सिलसिले के बाद जो आपके बुनियादी मसाइल है वो क्या? जनाब, मैं 2003 में यहाँ पे नारान में आया। 2003 में नारान में होटलिंग स्टार्ट की। बेसिकली ख़ुद वकालत के शोबे से मुंसलिक हूँ, लेकिन यहाँ पे टूरिस्ट के लिए हमने 2 होटल सेटअप बनाए हुए हैं। एक झील रोड पे है रेस्ट टावर, और एक स्नो लैंड मेन बाज़ार में है। जैसा कि आपके इल्म में कि सदाती की सवाल अरेस्ट हो रहा जी। जी, वो मेरा अपना ज़ाती होटल है। यहाँ पे जैसा कि आपके इल्म में यहाँ पे बहुत मसाइल हैं। सबसे पहला मसला तो बिजली का है। जिस तरह पूरे पाकिस्तान में लोड शेडिंग है, तो यहाँ पे पूरा सीज़न ही लोड शेडिंग रहती है। पूरे सीज़न ही लोड शेडिंग रहती है। आपके इल्म में होगा, गुज़िश्ता रात भी आप यहाँ पे थे, ठीक है, उससे पहले भी आप आते जाते रहे, पूरे सीज़न में आप आते जाते रहते होंगे। लेकिन लाइट का यहाँ लाइट पे बिल्कुल नहीं। प्रॉपर कोई उनका इंतज़ाम नहीं है। उसके अलावा KDA की सफाई क्या है, KDA वाले सफाई तो बहुत अच्छी कर रहे हैं। उनके गाड़ियाँ जो हैं, गार्बेज वैन्स जो हैं, वो दिन रात यहाँ से कचरा उठा रही हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन ये जो नाले हैं हमारे, अगर आप नालों पे नज़र दौड़ाएं तो इनमें इतना कचरा भरा हुआ है कि वो नालों का पानी अब ऊपर रोड पे आना शुरू हो गया। तो KDA वालों को मैंने मुतअद्दिद बार इस बारे में आगाह किया कि भाई ये नालों की मेहरबानी करके सफाई कर दें। लेकिन ये सीज़न अभी ख़त्म होने वाला है, टोटल 1 माह 2 माह रह गए हैं, लेकिन फ़िलहाल तक उन्होंने कोई भी सफाई का सदुबाब नहीं किया। उसके अलावा टैक्स वाले आ जाते हैं, मुख्तलिफ इनमें टैक्स वाले हैं, ठीक है, इनमें सेल टैक्स है, इनकम टैक्स है, बेड टैक्स है, बहुत टैक्स वाले आ जाते हैं, बेशुमार टैक्स है, कैपरा है, बहुत है। लेकिन देते कुछ भी नहीं है। मेरी गवर्नमेंट से सिर्फ ये एक सवाल है कि फेडरल गवर्नमेंट से भी है, सूबाई दोनों हुकूमत से है कि नारान में हुकूमत ने नारान को क्या फैसिलिटी दी हुई है। हमारे टूरिस्ट के लिए, फीमेल्स के लिए, मेल्स के लिए यहाँ पे एक वाशरूम तक नहीं है। पूरा नारान आप घूमें, नीचे स्टार्ट से ले एंड तक चले जाएं PTDC तक, मुझे एक पब्लिक टॉयलेट बता दें। मैं आपकी मतलब गवर्नमेंट जो फैसिलिटेट कर रही है टूरिस्ट को, कोई एक पब्लिक टॉयलेट बता दें, कोई भी नहीं है। ये उस दिन अभी 2 दिन पहले यहाँ पे खुली कचहरी हुई, ठीक है, वफाकी मुतसिब के जज साहब आए हुए थे, ठीक है, उनके आगे भी हमने सारी अपनी तमाम मुतालबात पेश किए, लेकिन फ़िलहाल तक कोई भी उन पर अमल दरामद नहीं हुआ। तो हमारी सूबाई गवर्नमेंट से और फेडरल गवर्नमेंट से ये इल्तिजा है कि मेहरबानी करके नारान पर गौर करें। अगर नारान पर गौर न किया गया तो आइंदा 2-3 सालों में नारान तबाह बर्बाद हो जाएगा। उसकी टूरिज्म तबाह करना चाह रहे हैं। टूरिज़्म बिल्कुल तबाह बर्बाद हो जाएगा, ठीक है, टूरिज़्म रहा ही नहीं है। इस साल अभी देख लिया आप, हालांकि इस साल थोड़ा सा लेंथी सीज़न जा रहा है। पिछले साल भी 2-3 साल पहले कोरोना की वजह से अगस्त में खुला, पिछले साल जुलाई में, जून में खुला, इस साल मई में खुल गया, लेकिन सीज़न अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ, ठीक है। हमने अपना होटल 1 जून से खोला, हालांकि मई पे ईद पे काम था, लेकिन हमारा काम 1 जून से स्टार्ट हुआ, क्योंकि होटल की रंग रोगन सफाई उस पर भी टाइम लग जाता है, ठीक है। तो फिर लास्ट टाइम आपसे मैं यही गुजारिश करूंगा कि हमारी अगर आवाज़ पहुंचाना चाहते हैं तो शहबाज शरीफ तक पहुंचा दें, सदर पाकिस्तान तक पहुंचा दें, चीफ जस्टिस तक पहुंचा दें, ठीक है, नैब के चेयरमैन तक पहुंचा दें कि नारान पे गौर करें, नारान की सफाई पे गौर करें, नारान की इलेक्ट्रिसिटी पे गौर करें। नारान के बहुत से मसाइल हैं, ठीक है, मेहरबानी करके कोई ऐसा इंसान यहाँ पे कलेक्टर भेज दें, एडमिनिस्ट्रेटिव उसमें भेज दें कि जो नारान पे गौर करे। ये KDA के चेयरमैन साहब हैं, एमल साहब, ठीक है, हालिया ने बरनाल से पढ़े हुए हैं, बड़े अच्छे हैं, बड़ा अच्छा इंतज़ाम कर रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल से नालों की उनको भी फ़िक्र नहीं है।
ٹھیک ہے. آئندہ دو تین سالوں کی بات ہی نہیں ہے, بس اس سال میں یہ نالوں کا پانی جو ہے روڈ پہ آنا شروع ہو جائے گا. جتنے بھی ٹورسٹ روڈ سے گزریں گے ان کے کپڑے, ٹھیک ہے, نمازی گزرتے ہیں, جو بھی گزرتے ہیں, سب کے کپڑے گندے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہماری یہی گزارش ہے کہ ڈی اے والوں کو حکم دیا جائے کہ نالوں کو فل فور صفا کیا جائے, اور بجلی والوں کو حکم دیا جائے کہ ناران میں مہربانی کر کے, ٹوٹل 60 دن کا کام ہے, 60 دن بھی آپ الیکٹریسٹی پرووائڈ نہیں کر سکتے, بالکل نہیں ہوتی ہی نہیں ہے. کرتے. ٹھیک ہے, 10 مہینے تو یہ بند رہتا ہے, 2 مہینے ہی کھلتا ہے, تو 2 مہینے بھی آپ بجلی نہیں دیتے, تو پھر بل کس بات کے دیتے ہو؟ پورے کے سال کے بل جی, پورے سال کے بل آپ دے دیتے ہیں. اچھا اپنا ایڈوکیٹ صاحب ماشاء اللہ آپ کے 2 ہوٹل ہیں, تو یہ جو آپ کا سنو لینڈ ہے تو ماشاء اللہ اس میں کتنے رومز ہیں اور کس ٹوٹل 10 رومز ہیں جی, جس میں 8 ہم ٹورسٹ کو دے دیتے ہیں, 2 ایک میں رکھ لیتا ہوں, ایک سٹاف کے لیے رکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو دوسرے ہوٹل میں بھی اس طرح چھوٹا سیٹ اپ ہے ہمارا, بڑا سیٹ اپ نہیں ہے, لیکن کمرے اچھے صاف ستھرے کمرے ہیں, اچھا ماحول ہے, گھر والا ماحول ہے. ٹھیک ہے, ہوٹل کی طرف سے ہم مطلب ٹورسٹ کو اپنی طرف سے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, لیکن گورنمنٹ ہمیں فیسیلیٹیٹ نہیں کر. اچھا سر یہ بتائیں کہ ماشاء اللہ آپ کے جو 8 روم ہیں اس میں کتنے لوگ اکوموڈیٹ ہو سکتے ہیں سننے والے جی؟ ان میں ایٹ لیسٹ 20 سے 25 لوگ ایزیلی اکوموڈیٹ ہو سکتے ہیں. جی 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 جی. اوپر جو آپ کا ریسٹ اور ہوٹل اس میں کتنے لوگ اکوموڈیٹ ہو سکتے ہیں؟ 30 سے 35 لوگ اکوموڈیٹ ہو سکتے ہیں. جی جی, اس میں 30 سے. تو جو آنے والے ٹورسٹ ہیں ان کے لیے آپ کا 12-13 سال کا تجربہ ہے, آپ ان کے لیے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ سر ٹورسٹ کے لیے ہمارا یہی پیغام ہے کہ ابھی یہ گرمیوں کا سیزن ہے, آپ لوگ آئیں. ہم نے اپنی طرف سے ہوٹل بھی کھولے ہیں, ہمارے دل بھی کھلے ہیں, ہم نے تو اپنی طرف سے سب کچھ مطلب ان کے لیے فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے موجود ہے. ٹھیک ہے, ہمارا یہ نہیں ہے کہ ہم فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے موجود, ہم حاضر ہیں, لیکن گورنمنٹ جو ہے, گورنمنٹ ہمارے اوپر تھوڑی سی توجہ دے, گورنمنٹ ٹورزم کے اوپر توجہ دے, ٹورسٹ کے اوپر توجہ دے کہ یہ لوگ یہ علاقہ دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں, یہ ویلی اس کی خوبصورتی دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں. جب اس کی خوبصورتی ہی نہیں رہے گی یہ لوگ کیوں آئیں گے؟ یہ گندگی کے ڈھیر اس کی خوبصورتی کو تباہ کر رہے ہیں. آپ جھیل سیف الملوک پہ چلے جاؤ, بابو سر ٹاپ چلے جاؤ, کوئی ایک پبلک ٹوائلٹ بتا دیں, کوئی مطلب گورنمنٹ اتنا بتائے کہ ہم نے بھائی ہاں ناران کو یہ چیز فیسیلیٹیٹ کی ہے. پچھلے سال 2-3 سال پہلے ناران کی بیوٹیفیکیشن پہ 1 ارب روپیہ آیا, پتہ نہیں وہ 1 ارب روپیہ کہاں چلا گیا. گورنمنٹ اس کی انکوائری کروائے, وہ 1 ارب روپیہ کدھر لگا ہے. فیسیلیٹیٹ ناران کو کیا آپ نے, ایک پبلک ٹوائلٹ اس 1 ارب روپے میں سے ایک پبلک ٹوائلٹ نہیں بن سکتا تھا. جو بینچ وغیرہ بنائے وہ والز نے بنائے ہیں, وہ ملٹی بینچوں پہ کون بیٹھتا ہے, کدھر بینچ بنے ہیں, مجھے کائنڈلی وہ بھی بتا دیں. نہیں جو بنے وہ تو والز نے دیے نا, وہ تو ملٹی فارم نے دیے. جی جی, یہاں پہ مطلب گورنمنٹ ہمیں کوئی فیسیلیٹیٹ, میرا پھر گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ ہے, مجھے جس فورم پہ بلانا چاہتے ہیں میں آ جاؤں گا. مجھے صوبائی حکومت بلانا چاہتی ہے, فیڈرل گورنمنٹ بلانا چاہتی ہے, نیب کا چیئرمین بلانا چاہتا ہے, میں جاؤں گا. مجھے کسی کا ڈر نہیں ہے. ٹھیک ہے, صرف ہم لوگوں کو, مجھے بھی چھوڑیں, عام ٹورسٹ کو فیسیلیٹیٹ کریں جس کی وجہ سے آپ ٹورزم سے پیسہ کما رہے ہیں. اربوں روپیہ ناران دے رہا ہے گورنمنٹ کو, کروڑوں نہیں اربوں روپیہ یہاں سے لے کے جاتی ہے گورنمنٹ. بدلے میں گورنمنٹ کیا دیتی ہے؟ کچھ بھی نہیں دیتی ہے. تو لہٰذا ہماری گورنمنٹ سے یہ التجا ہے کہ خدا را غور کرے اس پہ, ورنہ آنے والے 2-3 سال میں ناران ٹورزم ٹوٹل تباہ ہو جائے گا, اور ہوٹل والے جو ہیں اپنی ہوٹل بیچ ختم کر کے یہاں سے چلے جائیں گے. باقی آپ نے بڑی مین پوائنٹ پہ کیا کہ ہمارا جو ٹورزم ہے اس کو جان بوجھ کے تباہ کیا جا رہا ہے, خاص کر ناران کا. تو کچھ لوگ اس کو جان بوجھ کے یہ کام کر رہے ہیں, تو خدا را کچھ کیجیے. یہاں لاکھوں تو میں نہیں کہہ سکتا, لیکن ہزاروں لوگوں کا روزگار وابستہ ہے, اور اربوں روپے کا ریونیو جو ہے وہ گورنمنٹ کو جا رہا ہے. اس سے بے شمار ترقیاں آ رہی ہیں, بے شمار لوگ آ رہے ہیں, پاکستان ڈسکور ہو رہا ہے. تو کوشش کیجیے کہ ناران کے لیے اچھا سوچیں. ہمارے ایڈوکیٹ صاحب نے اپنا دل جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیا. جاتے جاتے ہمارے ایڈوکیٹ صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں. آپ سے آخری بار یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ ناران کے روڈ کی حالت دیکھ لیں, بالا کوٹ سے اوپر ناران تک روڈ کی حالت دیکھیں. پہلے پھر نواز شریف کی گورنمنٹ ہوتی تھی, ٹاکیاں وغیرہ لگا دیتے تھے, ابھی وہ کام بھی ختم ہو گیا. کاغان سے آگے اب 2.5 گھنٹے ناران تک لگتے ہیں. کاغان سے ناران کے 45 منٹ کا سفر ہے, جو ابھی 2.5-3 گھنٹوں میں طے ہوتا ہے, صرف روڈ کی وجہ سے. تو گورنمنٹ اس پہ بھی توجہ دے. NHA والوں سے کائنڈلی پچھلے 5 سال کا یا 10 سال کا ریکارڈ لے کہ بھئی آپ نے پورے سال میں, ہر سال ٹینڈر پاس ہوتا ہے, ہر سال بجٹ پاس ہوتا ہے روڈ کے لیے, تو ہمارے روڈ کے پیسے کدھر گئے؟ پھر یہ جھیل سیف الملوک کا روڈ ہے, کئی دفعہ اس کے ٹینڈر پاس ہو چکا, پیسے آ چکے, وہ پیسے کدھر گئے؟ جھیل کا روڈ ابھی تک نہیں بنا, اور اگلے 15-20 سالوں میں بھی نہیں بنے گا. تو لہٰذا چیئرمین نیب اس بات کا نوٹس لیں. ٹھیک ہے, میں ریٹن اپلیکیشن بھی دے رہا ہوں چیئرمین نیب کو اس روڈ کے متعلق, الیکٹریسٹی کے متعلق, اور یہ KDA کے متعلق.
خود اپنے نام سے ذاتی اپلیکیشن دے رہا ہوں کہ خدا را اس پہ غور کریں، کیونکہ اگر غور نہیں کریں گے یا ہم لوگ نہیں بولیں گے، آواز نہیں اٹھائیں گے تو یہ ٹورزم تباہ ہو جائے گا. بہت شکریہ جی. آپ سے یہی گزارش ہے کہ میری یہ آواز ہر فورم تک پہنچائیں. بہت شکریہ جی. پروگرام کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. کومنٹس میں ہمارے ایڈوکیٹر صاحب کے چاہنے والے، ناران کے اچھی ٹورزم کے چاہنے والے اپنی موجودگی کے ساتھ ضرور دلائیے گا. آپ مسکرائیے آپ ناران میں سے.